وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا تو کوئی ہے کہ سوچے سمجھے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا اللہ ربکم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. في سورة الطلاق، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها النبي اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العده واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن الا ان ياتين بفاحشه مبينه وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا صدق الله العظيم. میں نے کسی موقع پر یہ عرض کیا تھا کہ قرآن مجید میں یہ مکی اور مدنی صورتوں کا جو مزاج ہے، اس میں جو ایک فرق ہے، اس کی تاثیرات میں جو فرق ہے، واقعہ یہ ہے کہ وہ اس دورہ قرآن ہی میں سمجھ میں آتی ہیں. ورنہ آدمی جب پڑھتا ہے، تھوڑا تھوڑا کرتا ہوا پڑھتا ہے، تو وہ ساری چیزیں اس تیزی کے ساتھ، اس سیکونس کے ساتھ سامنے نہیں آتی. بہرحال مکی قرآن کی اپنی ایک شان ہے، مدنی صورتوں کا اپنا ایک رنگ ہے. اس کو میں نے تعبیر کیا تھا کہ دو جنتیں ہیں قرآن میں، جنتان، ایک مکی جنت ہے، ایک مدنی جنت ہے. تو ہم مدنی جنت کی سیر کر رہے ہیں. آٹھ صورتیں ہم پڑھ چکے ہیں، اب جو آخری دو صورتیں رہ گئی ہیں اس گلدستے کی، یہ دونوں نہایت حسین جوڑے کی شکل میں ہیں. یہاں جو علامت ہے جوڑا ہونے کی، وہ پہلے تو ایک ہے ظاہری، دونوں صورتیں شروع ہوں گی، سورہ طلاق بھی، سورہ تحریم بھی، یا ایہا النبی، یا ایہا النبی. دوسری یہ کہ دونوں کا موضوع جو ہے وہ اسلام کا معاشرتی نظام ہے. اسلام کا معاشرتی نظام اور خاص طور پر آئلی نظام، آپ کو معلوم ہے اس کی اتنی اہمیت ہے کہ سورہ بقرہ سے بات شروع ہوئی، چار رکوع وہاں پر مفصل انہی موضوعات پر آئے، پھر سورہ نساء میں مفصل بحثیں آئیں، پھر یہ کہ سورہ نور میں، سورہ احزاب میں، پھر مجادلہ میں ہم نے دیکھا کہ ایک مسئلہ آ گیا ظہار کا، اور اب یہاں پر دو صورتیں مکمل آ رہی ہیں اس دس صورتوں کے مجموعے میں بھی. تو اس سے اندازہ ہونا چاہیے کہ اس آئلی قوانین کا اور معاشرتی جو ویلیوز ہیں اسلام کی، ان کی کتنی اہمیت ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک.
ان میں جو دو جوڑے کے جو یہ دو فرد ہیں تو گھریلو زندگی میں دو امکانی صورتیں پیدا ہوتی ہیں. ایک تو معتدل, معتدل تو یہ ہے کہ جو اللہ کے حقوق ہیں ان کو فائق رکھا جائے, اس کے نیچے جو اللہ نے حق شوہر پر بیوی کا رکھا ہے وہ بیوی ادا کرے, جو بیوی پر شوہر کا حق ہے جو فرض ہے وہ شوہر جو ادا کرے. تو یہ فرائض اور حقوق کا ایک توازن ہے جو اللہ تعالیٰ نے قائم کیا ہے. اگر یہ توازن خوبصورتی سے چل رہا ہے, حدود اللہ جو ہیں وہ ٹوٹ نہیں رہی ہیں, کہیں اس میں کوئی رخنہ پیدا نہیں ہو رہا ہے, شوہر بھی بیوی بھی اپنے فرائض دینی کو ادا کرنے میں لگے ہوئے ہیں, چاہے ان میں ہائر لیول پر جا کر تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے, جو عام زندگی ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے, نماز عورت کو بھی پڑھنی ہے مرد کو بھی پڑھنی ہے, زکوٰۃ مرد کو بھی دینی ہے عورت کو بھی دینی ہے, روزہ عورت کو بھی رکھنا ہے مرد کو بھی رکھنا ہے, حج جو ہے وہ فرض ہے. اس کے بعد دعوت و تبلیغ میں آگے تھوڑا سا فرق ہو جائے گا کہ عورتوں کا دائرہ محدود ہو جائے گا, وہ مردوں میں جا کے دعوت و تبلیغ نہیں کریں گی, خواتین میں کریں یا اپنے محرم مردوں میں کریں, لیکن فرضیت قائم رہتی ہے. اور اس سے اوپر جا کر تیسرے لیول پر اور ذرا بالواسطہ ان کا معاملہ ہو جاتا ہے, مردوں کے ذریعے سے وہ اقامت دین کی جو میدان کے اندر معاملے ہیں, جنگیں ہیں اور میدان میں جا کر مقابلے ہیں, وہاں ان کا جو رول ہے وہ بالواسطہ ہو جائے گا, ان کے بیٹے, ان کے بھائی, ان کے شوہر, شوہروں کو زیادہ سے زیادہ وہ آزادی دیں, انہیں ریلیو کریں اپنے بوجھ سے, اولاد کی پرورش کا بھی سارا بوجھ اپنے اوپر لے لیں, شوہر کا حصہ جو ہے وہ بھی خود ادا کریں تاکہ شوہر یکسو ہو کر اپنا زیادہ سے زیادہ وقت جو ہے اقامت دین کی جدوجہد میں لگا سکے. تو یہ ہے, یہ تو ہے نارمل جو چاہیے. اب اب نارملٹی یا ادھر ہوگی یا ادھر ہوگی, ایک طرف کو ہوئی فرض کیجئے لیفٹ کی طرف ہو گئی, اس کی معنی کیا ہے کہ مزاج نہیں مل رہا, ہر وقت کی چک چک ہے, خامخواہ جو ہے گھر جو ہے اس کے اندر اختلاف ہی اختلاف ہے, ہر وقت کی لڑائی چل رہی ہے, تو اس میں اس سے بہتر ہے طلاق ہو جائے. وہ ہے طلاق, سورہ طلاق, کہ خامخواہ اس قسم کے مسئلوں میں. لیکن یہ کہ طلاق جو آخری شکل ہے اس کے کچھ حدود ہیں, قیود ہیں, ضوابط ہیں, قواعد ہیں, قوانین ہیں, ان کی پوری پابندی ہو. جیسا کہ سورہ نساء میں ہم دیکھ چکے ہیں کہ اگر وہ علیحدہ ہو جائیں تو اللہ دونوں کو غنی کر دے گا, اس کو بھی اور اس کو بھی, اس کے لیے بھی کوئی بہتر شوہر کے لیے بہتر کوئی بیوی عطا کر دے گا اور اس بیوی کو کوئی شوہر بہتر عطا کر دے گا. ایک دوسری انتہا یہ ہوتی ہے کہ شوہر اپنی بیویوں کی اتنی دل جوئی کرے, اتنی ان کی جو ہے پیمپرنگ جس کو کہتے ہیں کرے, کہ اس میں حدود اللہ بھی ختم ہو جائیں, شریعت کے تقاضے بھی ختم ہو جائیں, شریعت کے احکام بھی کہیں جو ہیں پامال ہو جائیں, سب سے بڑھ کر یہ کہ جو اپنے فرائض ہیں دعوت و اقامت دین کی جدوجہد کو ان کو وہ ادا نہ کر سکے, تو اہل و عیال کا اتنا لحاظ یہ غلط ہے. تو دو انتہاؤں کو یہاں پر لیا گیا ہے. پہلی انتہا میں بھی بات کی گئی حضور سے, دوسری میں بھی, اگرچہ پہلے کا سوال حضور کے لیے ہے ہی نہیں, حضور نے نہ کوئی طلاق دی نہ آپ کو طلاق دینے کی اجازت تھی, اس لیے کہ آپ کی ازواج مطہرات جو ہیں وہ تو امت کے لیے ماؤں کی حیثیت سے ہیں, اور سورہ احزاب میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ کسی اور سے بعد میں نکاح نہیں کر سکتی تھیں, تو طلاق دینے کا سوال نہیں. اسی لیے آپ کو چار کی جو وہ حد ہے, لمٹ ہے, اس سے بھی آگے بڑھ کر مزید نکاح کرنے کی اجازت دی گئی تھی. بہرحال یہ رب دیکھ لیجئے گا. اب آ کے ہم چلتے ہیں وقت کی کمی کے پیش نظر, زیادہ تمہید میں وقت نہیں لینا چاہتا. ان صورتوں پر میرے بڑے مفصل دروس موجود ہیں, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن, اے نبی جب آپ لوگ اپنی عورتوں کو طلاق دیں. اب دیکھیے یا ایھا النبی واحد, طلقتم النساء فوراً جمع کا صیغہ, اس لیے کہ حضور سے تو یہ متعلق ہی نہیں ہے, حضور کو تو مسلمانوں کے نمائندے کی حیثیت سے اور معلم کی حیثیت سے اور ہادی کی حیثیت سے خطاب کیا گیا, اصل میں مسلمانوں سے ہے کہ جب تم طلاق دو اپنی بیویوں کو, فطلقوهن لعدتهن, تو ان کی عدت کے حساب سے طلاق دو. عدت جو ہے وہ ایک تو یہ کہ طہر میں طلاق دی جائے, حیض کی حالت میں نہ ہو, اور پھر یہ ہے کہ اگر دینی ہی ہے تو پھر اس کے بعد بھی جو طلاق دی جائے وہ بھی پھر طہر کی حالت میں دی جائے. اس طریقے سے جو بھی قوانین ہیں, وہ احصل عدہ, عدت کا پورا لحاظ رکھو. وہ عدت اس طریقے سے بھی ہے کہ متعلقہ جو ہے جو عدت اس کی ہوگی اس کے اندر وہ کوئی اور شادی نہیں کر سکتی, البتہ عدت پوری کرنے کے بعد وہ آزاد ہوگی. عدت اس اعتبار سے بھی ہے کہ اگر طلاق رجعی ہے تو وہ اسی عدت کے اندر شوہر واپس طلاق لے, وہ واپس اپنی بیوی کو لوٹا سکتا ہے, اور اگر وہ ایک یا دو طلاقیں تھیں, طلاق بائن ہو گئی ہے, ان کے درمیان سیپریشن ہو چکی ہے, تب بھی وہ بغیر کسی اور حلالے وغیرہ, جس کو ہمارے یہاں کہتے ہیں کہ عورت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ کسی اور سے نکاح کرے پھر وہ طلاق دے تو سابق شوہر سے اس کا نکاح ہو, بلکہ یہ کہ وہ دوبارہ نکاح کر سکتے ہیں اگر صرف دو طلاقوں کے بعد عدت ختم ہوئی تھی.
تو یہ تمام قواعد و ضوابط ہیں. وَاتَّقُوا اللَّهَ رَبَّكُمْ, اور اللہ کا تقوی اختیار کرو جو تمہارا رب ہے. لَا تُخْرِجُوهُنَّ مِن بُيُوتِهِنَّ, انہیں مت نکال باہر کرو ان کے گھروں سے کہ بس غصے میں آئے ہوئے ابھی طلاق بھی, نکل جاؤ میرے گھر سے. یہ نہیں, یہ قتل غلط بات ہے. اس کی عدت ہے اور اس عدت کے اندر وہ تمہارے یہاں رہ سکتی ہے, تمہیں رکھنا ہے اسے اپنے یہاں. وَلَا يَخْرُجْنَ, وہ خود بھی نہ نکلے. إِلَّا أَن يَأْتِينَ بِفَاحِشَةٍ مُبَيِّنَةٍ, البتہ اگر کوئی کھلی بے حیائی کی بات ہوئی ہے, کوئی بدکاری کی ہے عورت نے, وہ معاملہ اور ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی سختی کی جائے, عام حالات میں نہیں. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ, یہ اللہ کے حدود ہیں. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ, اور جو اللہ کے حدود سے تجاوز کرے گا, فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ, تو اس نے تو اپنے اوپر بڑا ظلم کیا. لَا تَدْرِي لَعَلَّ اللَّهَ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَلِكَ أَمْرًا, تمہیں نہیں معلوم کہ شاید اس کے بعد اللہ تعالیٰ کوئی نئی صورت پیدا کر دے. غصے میں آ کے ایک طلاق دی, بیوی ابھی عدت کے اندر گھر ہی میں ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ غصہ ختم ہو جائے اسی میں, ایک ہی طلاق دی تھی, رجوع کر لیا جائے, اللہ تعالیٰ کیا پتا ہے. اور کوئی حالات ایسے پیدا ہو جائے, نئی صورت پیدا ہو جائے کہ اس سے آگے بات بگڑے ہی نا. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ, البتہ جب عدت پوری ہو گئی ان کی جو میعاد ہے, فام سے, اب تمہیں فیصلہ کرنا ہوگا, فام سے کوہنہ بھی معروف او فارقہنہ بھی معروف, یا تو اب طے کر لو کہ اگر رجوع کرنا ہے تو بس اپنے گھر میں روکو, لیکن بھلے طریقے سے, یہ نہیں کہ انہیں ستانے کے لیے کہ جو روک لیا جائے. او فارقہنہ, یا پھر ان کو چھوڑ دو, ان سے علیحدگی اختیار کر لو, وہ بھی بالمعروف, بمعروف دستور کے مطابق بھلے طریقے سے. وہ اشہدو ذوی عدل منکم, اور اس رجعت اگر تم رجوع کر رہے ہو تو دو اپنے گواہوں, دو اپنوں میں سے جو معتبر لوگ ہوں جن پر اعتماد کیا جا سکتا ہے, انہیں گواہ بنا لو کہ میں نے طلاق دی تھی, اب میں اس کو رجوع کر رہا ہوں, تو یہ دو گواہ اس کے ہیں. وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ, اور یہ گواہی قائم کرو اللہ کے لیے. ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ, یہ ہے جو جس کی نصیحت کی جا رہی ہے. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, اس شخص کو کہ جو ایمان رکھتا ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. جیسے ہم نے دو جگہ دیکھا کہ حضور کا اسوہ حسنہ ہے, لیکن کس کے لیے؟ اپنی جگہ تو وہ اسوہ حسنہ کاملہ ہے, لیکن اس سے استفادہ کون کرے گا؟ من کان یرجو اللہ والیوم الآخرہ وذکر اللہ کثیرا. حضرت ابراہیم اور ان کے ساتھیوں کی زندگی میں بھی اسوہ ہے, کس کے لیے؟ من کان یرجو اللہ والیوم الآخر. اسی طرح یہاں فرمایا ذالک یوعظ بہی, یہ وعد اور نصیحت تو کی جا رہی ہے, لیکن کس کے لیے؟ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر, جو ایمان رکھتا ہو اللہ پر اور یوم آخر پر. اب اس کے بعد اس سورہ مبارکہ میں یہ بڑا عجیب مقام ہے اس اعتبار سے قرآن کا, عجیب کے معنی کیا ہے؟ دل لبھانے والا, حسین. یہاں اللہ کے تقوی کا جو مقام اور مرتبہ واضح کیا جا رہا ہے اللہ کی نگاہ میں, اگر واقعتاً حقیقی تقوی ہے, صحیح تقوی ہے, قلب کا تقوی ہے, جیسے کہ حضور فرماتے تھے اپنے دست مبارک سے تین مرتبہ آپ نے اشارہ کیا اپنے سیرہ مبارک کی طرف, اتقوی ہا ہونا, اتقوی ہا ہونا, اتقوی ہا, تقوی یہاں ہوتا ہے. دل میں تقوی ہے تو تقوی ہے, باقی لباس اور وضع قطع یہ ساری متقیوں کسی بنا لی اور اندر کا معاملہ نہیں ہے تو یہ بحروپ ہے, یہ تقوی نہیں ہے. لیکن حقیقی تقوی ہو تو پھر اس کا کیا مقام ہے؟ اب دیکھیے پہلی بات آ رہی ہے, وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, جو شخص اللہ کا تقوی اختیار کرے گا اللہ اس کے لیے راستہ پیدا کر دے گا. جہاں بالکل نظر نہیں آئے گا کہ کوئی راستہ, اللہ راستہ پیدا کر دے گا. بالکل نظر نہیں آ رہا تھا موسیٰ کے ساتھیوں کو کہ اب کیسے بچیں گے, پیچھے لشکر آگے, آگے سمندر ہے, اللہ نے راستہ پیدا کیا. خود حضرت ابو بکر کا جو حال ہو گیا تھا کہ حضور اگر انہوں نے ذرا بھی دیکھ لیا نیچے اپنے قدموں کی طرف بھی نگاہ ڈالی تو ہم نظر آ جائیں گے, آپ نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا, راستہ نکالتا اللہ. پھر حضور گئے طائف لیکن وہاں سے خالی ہاتھ آئے, مدینے میں اللہ نے خود ہی کھڑکی کھول دی, چھ آدمی ایمان لے آئے, آپ گئے ہی نہیں اور وہاں انقلاب بھی آ گیا. عظیم. اس اعتبار سے اللہ مخرج پیدا کرتا ہے. تم صحیح طریقے پر چلتے رہو, تقوی اختیار کرو, صحیح راستے پر جد و جہد کرو, یہ کام اللہ پر چھوڑو. کب اسے منظور ہے اس کا کامیاب ہونا؟ جب ہوگا وہ راستہ ایسا کھول دے گا کہ تمہیں گمان بھی نہیں ہوگا. وہ یرزقہم من حیث لا یحتسب, اور اسے رزق دے گا وہاں سے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا. اقامت دین کی جد و جہد ہو, غلبہ دین کی جد و جہد ہو, اپنے آپ کو اجن صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی اس کا فیصلہ کرنا ہو, تو سب سے بڑی رکاوٹ آتی, کھائیں گے کیا؟ تو اللہ تو کہتا ہے راضی میں ہوں. ہے ایمان اور یقین اس پر, کر کے دیکھو تو صحیح, اس پر اعتماد تو کرو. لیکن یہ کہ اس پر اعتماد کرنا, توکل, بڑی مشکل بات ہے. وہ تو جتنا ایمان ہوگا اتنا ہی اعتماد ہوگا, اور گہرا ایمان ہوگا گہرا اعتماد ہوگا.
وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.